हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई और बहनों, कैसे हो आप सब। और गाइस, आज का व्लॉग बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम हिंदू और इस्लाम दोनों टॉपिक पर बात करने वाले हैं। और हिंदू धर्म कितना पुराना है और उसकी शुरुआत कैसे हुई थी, और इस्लाम कितना पुराना है और इस्लाम की शुरुआत कैसे हुई थी। तो इन दोनों धर्मों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। और मैं एक बात पहले ही क्लियर कर देती हूँ कि इस व्लॉग में मेरा किसी भी धर्म का कोई अपमान करना नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं अपने पास से कुछ उठाकर बोल देती हूँ। मुझे भी कहीं से चीजें पता चलती हैं, कहीं से कुछ सुनने को मिलता है, वही टॉपिक मैं आपके सामने लेकर आती हूँ। तो मेरा किसी भी धर्म को या किसी भी चीज को कोई गलत अपमान करना बिल्कुल भी नहीं होता है। मैं सिर्फ वही बातें शेयर करती हूँ जो मुझे कहीं से पता चलती हैं। तो आज भी हम इन दोनों टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो मेरे साथ व्लॉग में बने रहिएगा। चैनल पर नए हो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। और गाइस, जैसे कि आप सबको पता ही है कि इंडिया में 100 करोड़ हिंदू आबादी है। और जैसे कि कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उन्होंने हर कौम के लिए अलग अलग नबी और डर सुनाने वाले पैगंबर भेजे थे। 1,24,000 नबियों का जिक्र आया है कि दुनिया में अल्लाह ताला ने उनको भेजा था। और फिर हदीस मुबारक से भी हमें ये बात पता चलती है कि पूरी दुनिया में हर कौम, एक जगह जहाँ इंसानियत आबाद थी वहाँ पर 1,24,000 पैगंबर भेजे गए थे। लेकिन इनमें से सिर्फ 25 पैगंबर का जिक्र ही हमें कुरान शरीफ में देखने को मिलता है। क्योंकि अगर इन सब 1,24,000 नबियों की जिंदगी और कौम के हालात बयान होते तो फिर कुरान इबरत की किताब की बजाय तारीख की किताब ज्यादा मालूम होती। इसीलिए अल्लाह ताला ने इनका जिक्र करना जरूरी नहीं समझा, और जिनका जिक्र करना जरूरी समझा वो 25 पैगंबर। मगर हिंदू धर्म के मानने वाले लोगों का दावा है कि हिंदू मजहब मुसलमानों की तारीख से भी हजारों साल पुराना है। और उनका दावा है कि ना ही इस जमीन पर कोई नबी आया। और जैसे कि उनके पास भी अपने धर्म से रिलेटेड काफी ऐसी किताबें हैं जिनमें भी हिंदू मजहब के लोगों का कहना कि हमारी किसी भी किताब में किसी भी पैगंबरों का कोई जिक्र नहीं, जो कि एक बहुत बड़ा झूठ है। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उन्होंने तमाम जहां यानी कयामत तक इंसानों के लिए हिदायत बनाकर भेजा, जिसका मतलब है इसमें हिंदुस्तान की सरजमी भी शामिल है। क्योंकि पूरी दुनिया कायनात में हिंदुस्तान हो गया, पाकिस्तान हो गया, अरब हो गया, सारा जहान शामिल होता है। बस हिंदू मजहब के लोग इस बात को मानने से इनकार करते हैं कि हिंदुस्तान में कोई नबी पैगंबर नहीं आया है। पर अगर जमीन पर कोई नबी कोई पैगंबर नहीं आया था तो फिर ये कौम कैसे आबाद। हर मजहब की हर कौम बनाई हुई है ना अलग अलग, कोई किसी धर्म का है, कोई किसी कौम का है। ये सारी कौम भी तो कैसे डिवाइड हुई होगी ना, जिसमें लोग डिवाइड हुए हुए हैं। अगर कोई नबी कोई पैगंबर नहीं आता फिर तो सब हिंदू होते या सब मुस्लिम होते। जैसे कि हिंदू मजहब के लोगों का मानना ये भी है कि ये दुनिया का सबसे पुराना मजहब है। कुफ्र और शिर्क की शुरुआत तो उसी दिन से हो गई जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने हाबिल का कत्ल किया और वो उनसे अलग होकर कुफ्र और शिर्क के अंदर मुब्तल हो गए थे। और इतिहास इस बात का भी गवाह है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम बुत परस्त थी। और इस बात से भी वाकिफ है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने भी वक्त आने पर सोने के बछड़े की इबादत करना शुरू कर दिया था। इससे ये मालूम होता है कि बुत परस्ती तो दुनिया के पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नाफरमानी औलाद के बाद से आज तक मौजूद है। मगर इसका ताल्लुक किसी भी मजहब से नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक तो गुमराही से है, जो कि शैतान उनसे करवाता है। शैतान ही है जो लोगों को गुमराह करता है, एक सही रास्ते से भटकाता है। और इस दुनिया में उन लोगों की हिदायत के लिए यकीनन कई पैगंबर भेजे गए, जिनकी कुछ तालीमान आज भी सही हालात में मौजूद है। मगर ज्यादातर को शैतान ने भड़का दिया, बिगाड़ दिया, और उसी की वजह से बुत परस्ती और गुमराही शुरू हो गई। क्योंकि उनकी किताबों में भी सिर्फ एक खुदा की इबादत करने का जिक्र है, मगर वो अनेक मूर्तियों की पूजा करते। हिंदू मजहब के अंदर छोटे बड़े मिलाकर 36 करोड़ देवी देवताओं को मानते। और जैसे कि बताया जाता है कि इस्लाम धर्म की शुरुआत 1400 साल पहले हुई, और हिंदू मजहब को ही दुनिया का सबसे पुराना मजहब बताया गया है। और इस्लाम का हिंदुस्तान से कोई ताल्लुकात नहीं है। और हिंदू मजहब के जो लोग इस बात का दावा करते हैं कि इस्लाम सिर्फ 1400 साल पुराना है और उनका मजहब करोड़ों साल पुराना है,
تو وہ اس بات سے شاید انجان ہے کہ اسلام 1400 سال پرانا نہیں بلکہ اس سے بھی کروڑوں سال پرانا ہے، کیونکہ جن 1400 سالوں کی وجہ سے وہ اسلام کو جان رہے ہیں وہاں سے اسلام کی شروعات نہیں ہوئی ہے۔ 1400 سال پہلے ہمارے نبی اس دنیا میں آئے تھے، حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اور وہ اس دنیا کے آخری نبی تھے۔ ان کے بعد اس دنیا میں کوئی نبی نہیں آیا ہے، اور اسلام تو ان سے پہلے ہی اس دنیا میں قائم ہے۔ ان سے پہلے ہی 1,24,000 نبی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجے تھے، تو اسلام ان سے بھی بہت پرانا ہے۔ اور جو 1400 سال پرانا وہ بتاتے ہیں، وہ صرف ہمارے نبی آئے تھے کہ 1400 سال پہلے ہمارے نبی اس دنیا میں آئے تھے، حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اسلام نہیں، اللہ کے پہلے پیغمبر حضرت آدم علیہ السلام جو اس دنیا میں آنے والے پہلے انسان تھے، اور جن کو اللہ تعالیٰ نے ہندوستان کی سرزمین شری لنکا کی پہاڑی پر اتارا تھا، جہاں پر آج بھی ان کے قدموں کا نشان موجود ہے، اور وہی اس دنیا میں آنے والے پہلے مسلمان تھے۔ اور اس بات کا مطلب بالکل صاف ہے کہ اسلام کی شروعات عرب ملک سے نہیں بلکہ ہندوستان سے ہوئی، اور آدم لفظ سنسکرت بھاشا کا لفظ ہے، اور سنسکرت میں آدم کا مطلب ہے پہلا اور شروعات، اور آدم علیہ السلام کا ذکر سنسکرت کی کتابوں میں بھی موجود ہے، جس کے اندر آدم علیہ السلام کو منو کہہ کر پکارا گیا ہے۔ مگر ہندو کسی طرح ان کے وجود کا انکار کرے تو بھی ایسا ناممکن ہے، کیونکہ انہی کی مقدس کتابیں رگ وید اور پران میں بھی حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش اور فرشتوں کا سجدہ کرنا، اور حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کی پیدائش، اور شیطان کا ان کو بھڑکا کر جنت سے باہر نکلوا دینا اور پھر اس زمین پر اتار دینے کا ذکر موجود ہے۔ اور ایک خاص بات اور ہے جو شری لنکا کی سرزمین سے ہندوستان کو جوڑنے والی قدرت پل آج بھی ہزاروں سال سے پانی کے درمیان موجود ہے۔ اور حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ ہندو مذہب کی کسی بھی کتاب میں ہندو مذہب کا ہی ذکر موجود نہیں ہے، تو ہندو مذہب کی شروعات آخر کہاں سے ہوئی ہے یہ بھی جان لیتے ہیں۔ کسی زمانے میں سندھو ندی کے قریب کچھ لوگ رہتے تھے جو اپنے علاقے کے نام سے بگاڑ ہو کر خود کو ہندو بتانے لگی، بلکہ حقیقت میں ان کا یہ مذہب سنسکرت میں ہندو نام سے نہیں جانا جاتا بلکہ سناتن دھرم کے نام سے جانا جاتا ہے، جس کا عربی میں مطلب ہے کہ اپنے مذہب پر قائم رہنے والا۔ اور بالکل ایسا ہی مطلب قرآن کریم کے اندر بھی موجود ہے، جس میں اسلام کو ہمیشہ باقی رہنے والا دین کہا گیا ہے، یعنی صحیح معنی میں سناتن دھرم کا اصلی مطلب بھی اسلام، کیونکہ ان کے ویدوں میں حضرت نوح علیہ السلام کا بھی ذکر ملا ہے، جس میں انہیں نوحا نام سے جانا گیا ہے، اور حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی کشتی سے لے کر سیلاب تک کا تمام واقعہ موجود ہے۔ اس بات سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور اس سے یہ بات بھی بالکل صاف صاف کلیئر ہوتی ہے کہ ہندوستان کی سرزمین اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان ایک تعلقات موجود، اور طوفان کے جن ویدوں کو لانے کی بات کی گئی ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام کی تعلیمات کے بعد ہندو سرزمین پر ان کے بیٹے کی نسل کے آگے پھیلنا شروع ہوئی۔ اس کے بعد ہی ان کی قوم نے گمراہ ہو کر بدھ پرستی کرنا شروع کر دیا، اور وہ دیوی دیوتاؤں اور مورتیوں کی پوجا کرنے لگی، اور قرآن مجید میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو سابی کہا گیا ہے، جو عراق کی سرزمین کو کہتے جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور ان کی قوم یہی مشرک تھی، اور یہی لوگ الگ الگ خدا کی مورتیاں بنا کر ان کی پوجا کیا کرتے تھے۔ مگر یہ لوگ سب کچھ جانتے ہوئے بھی اپنی کتابوں کے اندر صاف طور پر ایک خدا اور پیغمبروں کی تعلیمات کو دیکھ بھی ہندو ان کا انکار کرتے ہیں۔ اور یہ لوگ کیوں نہیں مانتے کہ اللہ کے ویدوں کے مطابق ان کی قوم کے اندر بھی اللہ کا پیغام اتارا گیا ہے، انہیں بھی قیامت کا ڈر سنایا گیا ہے، اور قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام سے سوال کریں گے کہ کیا آپ نے اپنی قوم تک میرا پیغام پہنچایا تھا، اور پھر حضرت نوح علیہ السلام فرمائیں گے کہ بے شک میرے مالک، اور پھر اللہ تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے پوچھیں گے کہ کیا تم تک میرا پیغام پہنچایا گیا ہے، اور پھر حضرت نوح علیہ السلام کی قوم اس بات سے انکار کر دے گی اور اللہ تعالیٰ کو کہے گی کہ ہم تک آپ کا کوئی پیغام نہیں پہنچایا گیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام سے فرمائیں گے
کہ آپ کا گواہ کون ہے، اور پھر حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے فرمائیں گے کہ میرا گواہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور ان کی امت ہے، اور پھر ہم لوگوں کو پیش کیا جائے اور ہم گواہی دیں گے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنا پیغام پہنچا دیا تھا، اور اسی لیے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیں اپنا امتی بنایا ہے تاکہ ہم لوگوں پر گواہی رکھ سکے اور رسول ہم پر گواہ رکھ سکے۔ اور اس بات سے یہ بالکل ثابت ہوتا ہے کہ ہندوستان کی سرزمین کا اصلی مذہب اسلام ہے، جو کہ بگڑ کی وجہ سے اپنی اصلی شکل کھو چکا ہے۔ تو گائس، یہ تھا آج کا ولاگ ہندو اور اسلام دونوں مذہب کے اوپر۔ آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا ہے مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ اگر اچھا لگے تو لائک کر دینا، غلطی ہوئی ہو تو معاف کر دینا، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر لینا، اور کمنٹ کر کے اپنا اوپینین ضرور شیئر کر، اور ہمیشہ خوش رہیے، آباد رہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گی آپ کی ہر دل مرادیں پوری ہوں۔ بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔